رفيق لك اكرد الله شكري الحمد لله داوت خوبصورة شورت کے لئے ڈی فائل کی جانب چیرنز کے لئے خوبصورة شروک داوت کے بلے سے پہلا چکا ایک بار پھر تیار دوڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا خوبصورة شروک گین میں آسمان سے باتیں کرتی ہوئی چھ رنز کے لیے داؤڈی کے بلے سے ایک اور کئی سیل اندر بلا کھیل کتب شاہ ایک بار پھر تیار ہے پل کیا ہے چھ رنز کے لیے ایک اور خوبصورت سٹروک بہترین شاٹ کھیلا ہے داؤد خان داؤد خان ایک بار پھر سٹرائک پر سامنا کریں گے کتب شاہ کو خوبصورت سٹروک کھیلا ہے چھ رنز کے لیے شاندار سٹروک داؤد خان آگے کر رہے ہیں آج اپنے بلے سے کمال کی بلے بازی جاری ہے کتب شاہ ایک بار پھر تیار سامنے کریں گے داؤد خان داؤد خان نے پل کیا ہے لیگ سٹمپ کی جانب وہاں فیلڈر موجود نہیں گیپ میں چار رنز کے لیے اور خوبصورت سٹروک داؤد داؤد چھ رنز کمال کا سٹروک ایک بار پھر سردر بنے ہوئے ہیں پشتون سپورٹس کی ٹیم کو تیسرے اور آخری گیند سٹرائک پر ہے داؤد خان شارٹ گیند تھی پل کیا ہے ایک بار پھر چھ رنز کے لیے شاندار بلے بازی جاری ہے داؤد خان کی جانب سے کمال کی بلے بازی امین دیا امین وعلیکم السلام امین داؤد لے گئے ہاں میں کہہ رہا ہے فیلڈر ہے گیند کے نیچے کوئی موقع نہیں چھ رنز یہ کم ٹیم ہے خوبصورت شاٹ سٹائل شاٹ کور کے ایریا میں ایک اور خوبصورت شاٹ داؤد کے ڈی کے ہیں ایک بار پھر تیار امین ہے گیند باز نے پل کیا ہے داؤد خان نے ایک اور خوبصورت سٹروک چھ رنز کے لیے کافی لمبا سٹروک بہت ہی لمبا چکا ناصر خان آئے ہیں سامنا کریں گے داؤڈی کے خوبصورت شاٹ کھیلا ہے کور کے ایریا میں مگر گیند ہوا میں آؤٹ ہو سکتے ہیں آسان سا کیچ ڈراپ داؤد خان کا کتب شاہ نے داؤد کا بہت ہی آسان سا کیچ ڈراپ کیا ہے بہت ہی بڑی غلطی جی ہاں خان اور سامنا کریں گے شان بلوچستان ناصر منادی کا فل ٹاس تھی ایج لگا ہے فیلڈر کے لیے کوئی موقع نہیں چار رنز کے لیے ایک اور چیردا پل اور لائک دیا ناصر اور قدموں کا استعمال خوبصورت شاٹ مڈ وکٹ کے ایریا میں فیلڈر کے لیے کوئی موقع نہیں چار رنز کے لیے داؤد خوبصورت اسٹروک شاندار چکا کور کے ایریا میں سورج زید خان اور بعد درشائیں انشاءاللہ اور بعد درشائیں ناصر چھ رنز کے لیے بہترین شاٹ ڈی کے بلے سے شاندار اسٹروک ناصر ایک اور خوبصورت اسٹروک ایک اور لمبا چکا داؤد خان تقریباً اپنے سینچری کے قریب 99 رنز پر کھیل رہے ہیں بہترین اننگ کے لیے آج اپنی ٹیم کے لیے درگا کا ہے گیند باز قدموں کا استعمال خوبصورت سٹروک ایک بار پھر 6 رنز کے لیے داؤد کا سکور بڑھتا ہوا 95 رنز تین گیندوں میں 5 رن درکار ہے ان کو اپنی سینچری مکمل کرنے کے لیے اور سٹرائک پر داؤد 95 رنز پر شاندار گیند مگر امپائر کا اشارہ کہ یہ وائڈ بال دور کا ٹوٹل سکور ہے 176 رنز آخری اور کا کھیل جاری سٹرائک پر داؤد خان 95 رنز پر کھیل رہے ہیں اور خوبصورت سٹروک اور اس چکے کے ساتھ داؤد خان کی سینچری مکمل ہو گئی بہترین اننگ داؤد خان ویل پلیڈ تمام تماشائی داؤد خان کو بہترین سینچری سکور کرنے پر داد دے رہے ہیں آؤٹ سٹینڈنگ اننگ فرام داؤد خان جتنی تعریف کی جائے کم ہے ٹھیک ہے ویل پلیڈ بوائے ٹھیک ہے اور خوبصورت شاٹ کور کے ایریا میں ایک باؤنس کے بعد چار رنز کے لیے شاندار بلے بازی بہترین بلے بازی داؤد خان سکور بڑھتا بول سکتا ہے شاٹ گیند تھی پل کیا ہے خوبصورت سٹروک اور چکے کے ساتھ پہلی اننگ کا اختتام ہو چکا ہے 10 اوور میں 192 رن سکور اور 193